अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ इस्तिग़फ़ार के 35 से 40 मौज़ूआत शेयर करूंगी जो मेरे साथ लोगों ने यूट्यूब, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पे शेयर किए। मैं ये मौज़ूआत आपके साथ यहाँ शेयर कर रही हूँ ताकि आप सुने, आपके अंदर जज्बा पैदा हो, आप इस्तिग़फ़ार करें और आप भी अपनी ज़िंदगी में कामयाब हों और जो मौज़ूआत आप अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं वो मौज़ूआत आपको मिले। पहला मौज़ूआ, एक शख्स कहता है कि एक दिन मेरी जिंदगी बड़ी मुश्किल हो गई थी। मसाइल एक के बाद एक आ रहे थे। मैं बेहद परेशान था। फिर एक दिन एक बुजुर्ग ने कहा कि इस्तिग़फ़ार पढ़ो, ये तुम्हारी मुश्किलात को दूर कर देगा। मैंने दिल से इस्तिग़फ़ार शुरू किया और कुछ दिनों में मेरी जिंदगी बदल गई। मेरे माली मसाइल हल हो गए, घर में सुकून आ गया और दिल में इत्मीनान आ गया। दूसरा मौज़ूआ, मेरी नौकरी खत्म होने वाली थी और मैं बेहद परेशान था। एक दिन मेरी वालिदा ने मुझसे कहा कि अल्लाह से माफ़ी मांगो, वो तुम्हारी मदद करेगा। मैंने दिल से इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया और कुछ ही दिनों में मुझे एक ऐसी नौकरी मिल गई जिसके बारे में मैंने कभी सोचा भी नहीं था। जो तीसरा वाक़या हमारे साथ एक शख्स ने शेयर किया है, ये व्हाट्सएप ग्रुप पे किया था। वो ये है, मेरे ऊपर कर्ज का बहुत बोझ था और मैं नहीं जानता था कि मैं इसे कैसे अदा करूंगा। फिर मैंने इस्तिग़फ़ार की क़ुव्वत पर यकीन किया और रोज़ाना कसरत से इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया। अल्लाह के करम से जल्द ही मुझे एक मौका मिला और मैं अपने तमाम कर्जों से आज़ाद हो गया। ये जो चारवां मौज़ूआ है, ये एक लड़की ने मेरे साथ शेयर किया है। मेरी शादी में मुश्किलात आ रही थी और हम दोनों की समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। एक दिन मैंने अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करने का फैसला किया। अल्लाह की रज़ा से मेरी ज़िंदगी में सुकून आ गया और कुछ ही महीनों में मेरी शादी हो गई, माशाल्लाह। पांचवा मौज़ूआ, कुछ अरसे से बीमारी का शिकार था। ये जो मौज़ूआ है, इसमें जो लड़का है वो बता रहा है कि मैं कुछ अरसे से बीमारी का शिकार था और इलाज भी ज़्यादा असर नहीं दिखा रहा था। फिर एक दिन मेरी बहन ने मुझसे कहा कि इस्तिग़फ़ार पढ़ो, अल्लाह तुम्हारी सेहत ठीक कर देगा। मैंने इस बात पर अमल किया और अल्लाह के करम से मेरी सेहत बेहतर हो गई। छठवां मौज़ूआ, मेरी जिंदगी में कई रास्ते बंद हो चुके थे और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आगे क्या करूं। एक दिन मैंने दिल से इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया और अल्लाह की रज़ा से मुझे वो रास्ता मिल गया जो मैं तलाश कर रहा था, माशाल्लाह। तीसरा मौज़ूआ, मेरे और मेरे वालिदैन के दरमियान काफ़ी इख्तिलाफ़ात थे। मैंने बहुत कोशिश की कि इनके मसाइल को हल करूं, लेकिन कुछ नहीं हो रहा था। फिर मैंने अल्लाह से इस्तिग़फ़ार की और अपने वालिदैन के साथ बेहतर ताल्लुक़ कायम करने की दुआ की। अल्लाह के फजल से हमारे दरमियान मोहब्बत और समझ बढ़ गई है और मेरे वालिदैन में भी अब उतनी लड़ाई नहीं होती जितनी पहले होती थी और वो लोग मुझे भी अब समझने लग गए हैं। आठवां मौज़ूआ, मेरे कारोबार में खासा नुकसान हो रहा था और मैं बेहद परेशान था और मुझे धोखा देने वाला मेरा ही दोस्त था। एक दिन मेरे दूसरे दोस्त ने मुझसे कहा कि इस्तिग़फ़ार पढ़ो, अल्लाह तुम्हारी रोज़ी बढ़ा देगा। मैंने इस पर अमल किया और अल्लाह के करम से मेरे कारोबार दोबारा चल पड़ा और आज मैंने अपने इस कारोबार की बहुत ज़्यादा ब्रांचेस भी खोल ली हैं अपने बाकी भाइयों की मदद से, माशाल्लाह। तीसरा मौज़ूआ, मेरी ज़िंदगी में मुसलसल मुश्किलात आ रही थी और मैं ज़हनी तौर पर थक चुका था। एक दिन मुझे याद आया कि इस्तिग़फ़ार में बहुत ताकत है और मैंने इसका एहतमाम किया। कुछ दिनों में मेरी तमाम परेशानी हल हो गई, मेरे दिल में सुकून आ गया और मैं कोई भी हसरत दिल में लाता, अल्लाह ताला वो उसी वक्त कबूल कर देता, चाहे वो खाने की हो या किसी को पा लेने की, माशाल्लाह। 10वां मौज़ूआ, मैं बहुत वक्त से ज़हनी अमूर में सुस्त हो गई थी और मुझे लगता था कि मेरे दिल में कोई ख्वाहिश नहीं रही। मेरा दिल मर चुका था और किसी चीज़ को देख के मेरा दिल नहीं खुश होता था। फिर मैंने इस्तिग़फ़ार किया और अल्लाह से हिदायत की दुआ की। अल्लाह के फजल से मेरी ज़िंदगी में नेकी और इबादत का जज्बा दोबारा पैदा हो गया है। अब मैं खुश रहने लगी हूँ और मेरे काफ़ी अब दोस्तों के साथ भी बनना शुरू हो गई है और अपने घर वालों के साथ भी बनना शुरू हो गई है। ज़िंदगी में अजीब सा सुकून और खुशी आ गई है। 11वां मौज़ूआ,
میرے امتحانات میں بہت مشکلات آ رہی تھی اور میرے نمبر بھی بہت کم آ رہے تھے، میری محنت بھی ضائع ہو رہی تھی۔ پھر میں نے استغفار شروع کیا اور اللہ سے دعا کی۔ اس کے بعد میری ذہانت میں اضافہ ہوا، امتحانات میں اچھے نمبر آئے۔ ان امتحان میں بھی جن کی میں نے تیاری بہت کم کی تھی، اس میں بھی ایسے سوال آ جاتے تھے جو میں نے صرف پڑھے تھے، اور باقی وہ سوال نہیں آتے تھے جو میں نے نہیں کیے ہوتے تھے۔ 12واں معجزہ۔ میرے کاروبار میں کافی وقت سے ترقی نہیں ہو رہی تھی، گاہک کم آ رہے تھے اور ہر کام مشکل لگ رہا تھا اور کوئی کام میں دل بھی نہیں لگتا تھا۔ پھر میں نے استغفار کی اور اللہ سے رزق کی دعا کی۔ کچھ ہی دنوں میں میرے کاروبار میں زبردستی ترقی ہوئی اور گاہکوں کی تعداد بڑھ گئی، اور اب یہ حال ہے کہ اگر دن رات بھی دکان بند نہ کروں تو گاہک آتے رہتے ہیں، ماشاءاللہ۔ 13واں معجزہ۔ میرے اوپر قرض کا بہت بوجھ تھا اور میں نہیں جانتا تھا کہ میں اسے کیسے ادا کروں۔ پھر میں نے استغفار کی قوت پر یقین کیا اور روزانہ کثرت سے استغفار کرنا شروع کیا۔ اللہ کے کرم سے جلد ہی مجھے ایک موقع ملا اور میں اپنے تمام قرضوں سے آزاد ہو گیا۔ 14واں معجزہ۔ میں ایک سفر پر جا رہا تھا اور راستے میں بہت مشکلات کا سامنا تھا، راستے بند ہو رہے تھے اور وقت گزر رہا تھا اور مجھے جلدی گھر پہنچنا تھا کیونکہ گھر میں ایک ایمرجنسی تھی، لیکن کچھ حل نہیں نکل رہا تھا۔ پھر میں نے استغفار کیا اور اللہ سے آسانی کی دعا کی۔ اس کے بعد راستے کھل گئے اور میں اپنی منزل تک بخوبی پہنچ گیا۔ 15واں معجزہ۔ میرے پاس روزگار کی کوئی ذریعہ نہیں تھا اور میری مالی حالت بہت خراب تھی۔ میں نے استغفار کی اور اللہ سے روزگار کی دعا کی۔ اللہ کے کرم سے مجھے ایک اچھی نوکری مل گئی جو میری زندگی بدل گئی۔ اب میرے پاس گھر، گاڑی، خوشی، ہر چیز ہے اور میں 2 بچوں کا باپ ہوں اور میں ان کی تمام ضروریات بہت آسانی سے پوری کر لیتا ہوں، ماشاءاللہ۔ 16واں معجزہ۔ یہ ایک لڑکی کا معجزہ ہے اور وہ کہتی ہیں کہ میں مالی حالات میں بہت خراب ہو گئے تھے۔ میں ایک سنگل پیرنٹ ہوں اور میں اپنے بچوں کی فیس ادا کرنے کے لیے قرضوں میں جا چکی تھی۔ ایک دن میں نے دل سے استغفار کیا اور اللہ سے مدد کی اور مجھے ایک بہت اچھی جگہ نوکری مل گئی جس کی سیلری لاکھ سے اوپر تھی، جو میں اب کر رہی ہوں، اور اپنا قرض بھی ادا کر چکی ہوں اور اپنے بچوں کی فیس بھی اب میں ٹائم پہ ادا کر لیتی ہوں، جزاک اللہ۔ 17واں معجزہ۔ میرے دل میں بے چینی اور پریشانی تھی جس کا کوئی سبب نہیں تھا، زندگی میں سکون نہیں تھا اور میں مسلسل ذہنی دباؤ کا شکار تھا۔ پھر میں نے استغفار کیا اور اللہ سے سکون کی دعا کی۔ اللہ کے فضل سے میری زندگی میں سکون اور اطمینان ہے۔ میں نماز بھی ادا کرتا ہوں اور تہجد بھی پڑھتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک خوبصورت شریک حیات سے بھی نوازا ہے جو میری زندگی میں ہر ایک موڑ پہ میرا ساتھ دیتا ہے اور مجھے کبھی بھی اکیلا نہیں رہنے دیتا۔ 18واں معجزہ۔ میرے دل میں محبت اور سکون کی طلب تھی، لیکن زندگی میں کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو میری محبت اور دیکھ بھال کرے۔ میں بہت اکیلا محسوس کرتا تھا اور کوئی بھی میرے پاس بات کرنے کے لیے نہیں ہوتا تھا۔ پھر میں نے استغفار کیا، اللہ سے دعا کی کہ وہ مجھے محبت دے۔ اللہ نے میری دعا قبول کی اور میری زندگی میں ایک بہت محبت بھرا رشتہ آیا جو میری دوست بن کے رہتی ہے، اور ہم زندگی میں ہر معاملات کو خوشی سے نپٹاتے ہیں اور خوشی کے ساتھ رہتے ہیں۔ 19واں معجزہ۔ میرے بچے بیمار تھے اور بہت وقت سے علاج کے باوجود بہتر نہیں ہو رہے تھے۔ پھر میں نے استغفار کیا اور اللہ سے اپنے بچوں کی صحت کی دعا کی۔ اللہ کی مہربانی سے میرے بچوں کی حالت میں بہتری آئی اور وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو گئے، ماشاءاللہ۔ 10واں معجزہ۔ میرے دل میں بہت زیادہ خوف اور غم تھا اور میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس کا کیا حل ہے۔ پھر میں نے استغفار کیا اور اللہ سے سکون اور اطمینان کی دعا کی۔ اللہ کے کرم سے میرے دل میں سکونت آ گئی اور میں زندگی کے ہر پہلو میں خوشی محسوس کرنے لگا ہوں اور اب میں زندگی کو پہلے سے زیادہ جینے لگا ہوں، ماشاءاللہ۔ 21واں معجزہ۔ دوستوں سے جھگڑا ختم ہوا۔ میرے اور میرے دوستوں کے درمیان اکثر اختلافات ہوتے تھے اور میں محسوس کرتا تھا کہ دوستی میں کوئی گہرا رشتہ نہیں رہا۔ پھر میں نے استغفار کرنا شروع کیا اور اللہ سے دعا کی کہ وہ میرے دلوں میں محبت پیدا کرے۔ اللہ کے کرم سے ہماری دوستی مضبوط ہوئی اور ہم دوبارہ ایک دوسرے کے قریب آ گئے۔ اب ہماری دوستی پہلے کی طرح گہری ہے اور ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لویل ہیں۔ 22واں معجزہ۔ گھر میں مسلسل لڑائیاں ہو رہی تھی اور ہر طرف افسردگی کا ماحول تھا۔ میں نے دل سے استغفار کیا اور اللہ سے سکون کی دعا کی، کیونکہ میرے گھر کے حالات ایسے تھے کہ جس کو کوئی بھی دیکھتا دل پھٹ جاتا۔ گھر میں عجیب سی افسردگی رہتی تھی۔ اللہ نے ہماری مشکلات دور کی، ہمارے گھر میں سکون اور محبت کا ماحول پیدا کیا۔ اب حالات کتنے ہی برے کیوں نہ ہو جائیں، ہم کبھی بھی آپس میں نہیں لڑتے، ماشاءاللہ۔ 23واں معجزہ۔
मेरी ज़िंदगी में एक वक्त आया जब मुझे लगा कि मैं नाकाम हो चुका हूँ और कुछ भी करने का इरादा नहीं था। फिर मैंने इस्तिग़फ़ार किया और अल्लाह से हिदायत और कामयाबी की दुआ की। अल्लाह के करम से मेरी ज़िंदगी में नई उम्मीद और कामयाबियाँ आईं और मैं दिल लगा के हर काम करने लगा। मैंने जॉब की और उस जॉब से पैसे जमा करके आज भी मेरा अपना कारोबार है और मैं घर और गाड़ी भी ले चुका हूँ। और मेरी जो सुस्ती थी वो इस्तिग़फ़ार करने से जाती रही और मैं मज़ीद जोश और कामयाबी की तरफ जाने लगा। माशाल्लाह। 24वां मौज़ा। मेरे दिल में बेचैनी थी और मैं सुकून तलाश कर रहा था मगर कोई चीज़ सुकून नहीं दे रही थी। फिर मैंने इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया और अल्लाह से सुकून की दुआ की। कुछ दिनों में मेरे दिल में सुकून आ गया और मेरी ज़िंदगी का रुख बदल गया। जो रुख मेरा ज़िंदगी में हमेशा क्लबिंग, दोस्तों के साथ घूमना और लड़कियों के साथ टाइम पास करना था, आज मेरा वो सुकून सिर्फ मुझे नमाज और तहज्जुद में मिलता है और अपने घर वालों के साथ टाइम गुजार के। और अगर ये सब कुछ मेरे पास ना हो तो मैं कोई बुक पढ़ना शुरू कर देता हूँ, लेकिन वो गलत कामों की तरफ दोबारा नहीं जाता। ये सब कुछ इस्तिग़फ़ार की वजह से हुआ है। माशाल्लाह। 25वां मौज़ा। मेरे पास नौकरी नहीं थी और मैं माली परेशानियों का शिकार था। मैंने इस्तिग़फ़ार किया, अल्लाह से रोज़गार की दुआ की। अल्लाह के फज़ल से मुझे एक बेहतरीन नौकरी मिली जिससे मेरी ज़िंदगी बदल गई और मैंने उसके बाद भी इस्तिग़फ़ार जारी रखा और आज मेरी प्रमोशन हो गई है और आज मैं अपने CEO का राइट हैंड हूँ। वो अपने सारे मामलात मुझसे ही हल करवाता है। माशाल्लाह। 26 मौज़ा। एक दिन मैं सड़क पर जा रहा था और एक शख्स मुश्किलात का शिकार था। मैंने दिल से इस्तिग़फ़ार किया, अल्लाह से दुआ की कि वो उसकी मदद करे। अल्लाह के करम से मैं उस शख्स की मदद करने में कामयाब हुआ और उसने दुआएं दी। 27 मौज़ा। मैं बीमारी का शिकार था और डॉक्टरों ने कहा था कि इलाज का कोई फ़ायदा नहीं। फिर मैंने अल्लाह से इस्तिग़फ़ार की और सेहत की दुआ की। अल्लाह की रज़ा से मेरी सेहत में ज़बरदस्त बेहतरी आई और मैं दोबारा मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गया। मुझे इस सफ़र पे 7 साल लगे और मैंने 7 साल उम्मीद ना छोड़ी। मैं इस्तिग़फ़ार करता रहा, थोड़ा उठ के आज मैं बैठने के और आज मैं खड़े होने के काबिल हो गया हूँ और मैंने आज भी इस्तिग़फ़ार नहीं छोड़ा। माशाल्लाह। 28 मौज़ा। मैं एक वक्त था जब लगता था कि मुश्किलात का कोई हल नहीं, हर तरफ से मायूसी थी। फिर मैंने इस्तिग़फ़ार किया, अल्लाह से मदद की दुआ की। अल्लाह की मेहरबानी से मेरे तमाम मसाइल हल हो गए और मेरी ज़िंदगी में खुशी आ गई। 29 मौज़ा। मेरे बच्चे पढ़ाई में बहुत पीछे थे और मैं उनकी कामयाबी के लिए बहुत परेशान थी। फिर मैंने इस्तिग़फ़ार किया और अल्लाह से दुआ की कि मेरे बच्चे कामयाब हों। अल्लाह के फज़ल से वो अच्छी कामयाबी हासिल कर पाए और आज उनके पास अच्छी नौकरी है और मेरी दुआ कबूल हुई सिर्फ़ और सिर्फ इस्तिग़फ़ार की वजह से। माशाल्लाह। 30वां मौज़ा। मेरे दिल में हमेशा ये ख्याल आता था कि मैं कभी शादी नहीं कर सकूंगी। फिर मैंने इस्तिग़फ़ार किया और अल्लाह से अपनी शादी की दुआ की। अल्लाह की रज़ा से मेरी ज़िंदगी में वो शख्स आया जिससे मैंने शादी की और हमारे दरमियान मोहब्बत और सुकून का रिश्ता कायम हुआ। आज हम खुशी से बाहर सेटल हैं, हम इंग्लैंड में सेटल हैं और हमारे बच्चे बाहर के स्कूलों में पढ़ रहे हैं और मैं एक आज़ाद ज़िंदगी गुजार रही हूँ, तमाम परेशानियों से दूर, एक फैंटेसी लाइफ। माशाल्लाह। 31 मौज़ा। मैं बांझ थी और मैं रोज़ 10,000 या 7,000 या 5,000 दफ़ा इस्तिग़फ़ार करती थी। अल्लाह ताला से अपनी औलाद के लिए दुआ करती थी। आज अल्लाह ताला ने मुझे एक खूबसूरत बेटे से नवाजा जो सिर्फ़ और सिर्फ इस्तिग़फ़ार की वजह से पॉसिबल हुआ। माशाल्लाह। 32 मौज़ा। अस्सलाम वालेकुम। मैं रोज़ाना 1,000 से 2,000 मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती थी और मेरे दिल में बस ये थी कि अल्लाह ताला मेरे तमाम गुनाह माफ़ कर दे और मुझे तहज्जुद की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल 2 महीने बाद जब मैंने दिन रात लगा के इस्तिग़फ़ार किया, अल्लाह से तौबा की और अपने तमाम गलत काम छोड़ दिया, आज मैं तहज्जुद गुज़ार हूँ और मुझे 1 साल हो गया है और मैंने इस साल कोई भी अपनी तहज्जुद नहीं छोड़ी, जो सिर्फ़ और सिर्फ इस्तिग़फ़ार की वजह से पॉसिबल हुआ है। और मैं उन दिनों में भी तहज्जुद पढ़ती हूँ। अगर मैं पिछले 24 घंटे नहीं सोई, मैं फिर भी तहज्जुद पढ़ती हूँ, चाहे वो कबूल हो या ना हो, क्योंकि तहज्जुद में मेरी अल्लाह से लो लग गई है। माशाल्लाह। 33वां मौज़ा। वो लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम। मेरे दिल में बहुत सी छोटी मोटी ख्वाहिशें होती थी जो कबूल नहीं होती थी और मैं चाहती थी कि मेरे दिल में कोई भी छोटी से छोटी ख्वाहिश आए वो पूरी हो जाया करे। तो मेरी एक दोस्त ने कहा कि इन चीज़ों के लिए तुम इस्तिग़फ़ार करो,
صبح شام دن رات استغفراللہ پڑھتی رہو، تو میں نے ایسے ہی کیا۔ میں نے دن اور رات لگا کے استغفراللہ پڑھا۔ میں دن میں کوئی بھی کام کر رہی ہوتی، میری زبان پہ استغفراللہ جاری رہتا، اور 1 مہینے بعد ایسا میرے ساتھ ہوا کہ میرے دل میں کوئی بھی خواہش ہوتی یا میں کوئی بھی بات کرتی کہ کاش میرے ساتھ ایسا ہو جائے، وہ بھی دعا قبول ہو جاتی۔ اور 1 سال بعد تو ایسا ہوا کہ میں اپنے بھی سوچتی تھی کہ یہ کام ہو جائے، اور وہ ہو جاتا تھا۔ بے شک استغفار کی بہت زیادہ کرامات ہیں ماشاءاللہ۔ 34 معجزہ۔ وہ لکھتا ہے کہ میری کڈنی، میرا گردہ بہت خراب تھا۔ میں نے استغفراللہ پڑھنا شروع کیا اور میں بہت روتا تھا۔ 1 مہینے بعد میں نے دوبارہ رپورٹ کروائی، اور میں اپنی رپورٹ کے دوران بھی استغفار کرتا رہا۔ اور میں نے جب رپورٹ کروائی کہ میری کڈنی میں کیا مسئلہ ہے، میرے گردے میں کیا مسئلہ ہے، پر اس رپورٹ میں کوئی بھی مسئلہ نہیں آیا، تمام رپورٹس صحیح آئی۔ اس کے بعد ڈاکٹر نے مجھے دوائی لکھ کے دی، اور آج الحمدللہ میرے دونوں گردے، میری دونوں کڈنی ٹھیک ہیں الحمدللہ۔ 34 معجزہ۔ السلام علیکم۔ میری زندگی میں بہت زیادہ پریشانیاں تھیں۔ میں دن رات پریشانیوں میں گھری رہتی تھی۔ کبھی کہیں سے کوئی مسئلہ آ جاتا میری زندگی میں، اور کبھی کوئی مسئلہ آ جاتا۔ نہ میرے فائنینشیل حالات ٹھیک تھے، نہ میرے گھر میں تعلقات ٹھیک تھے، اور نہ میرا کوئی کریئر بن رہا تھا، اور میری لو لائف بھی تباہ تھی۔ پھر میں نے ایک دفعہ آپ کی ویڈیو دیکھی استغفار کے بارے میں، اور میں نے سوچا کہ میرے بھی بہت زیادہ گناہ ہیں، کیوں نہ میں اللہ تعالیٰ سے دل سے استغفار کروں اور اپنے گناہوں کی توبہ کروں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگوں۔ پھر میں نے روزانہ 1000 سے 2000 دفعہ استغفار کرنا شروع کر دیا، اور آہستہ آہستہ میرے دل کو سکون آنا شروع ہو گیا، اور اب وہ حال ہے کہ میری زندگی سے تمام ٹینشن، تمام مسائل ختم ہو گئے ہیں، اور میری زندگی میں سکون ہے۔ میرے مالی حالات ٹھیک ہیں، میرے گھر میں سکون ہے، میرے دل میں سکون ہے، اور میری لو لائف آج میرے نکاح میں ہے الحمدللہ۔ میں جتنا شکر ادا کروں آپ کا اتنا کم ہے، جزاک اللہ۔ 35 معجزہ۔ میں نے 3 مہینے پہلے آپ کا مجھے ایک پوسٹ نظر آیا استغفار کے بارے میں، الحمدللہ میں نے اسی دن سے استغفار کرنا شروع کر دیا۔ آج میری تمام مسائل حل ہیں، میری تمام مشکلات حل ہیں، اور میری سیلری میں بھی اضافہ ہو گیا ہے، اور جو میرا سپروائزر ہے اور جو میرے ارد گرد کے لوگ ہیں اور جہاں میں کام کرتا ہوں، وہ لوگ بھی میرے ساتھ بہت اچھے ہو گئے ہیں۔ پہلے وہ میرے خلاف چغلیاں کرتے تھے اور ہمیشہ مجھے ڈیگریڈ کرتے تھے، آج وہ میرے دوست ہیں، اور میں جس جگہ کام کر رہا ہوں وہاں مجھے سکون ملتا ہے۔ پہلے مجھے اس جگہ سے بھاگ جانے کو دل کرتا تھا۔ صرف یہی نہیں، اب اگر میرا دل کرتا ہے کہ میں کسی ایسے شخص سے ملوں، وہ انسان خود مجھ سے ملنے آ جاتا ہے۔ مجھے یہ جو میرے ساتھ آج کل ہو رہا ہے، یہ مجھے امام حنبل کی روایت سے ملتا جلتا ہے کہ میں دل میں جو بھی چاہتا ہوں وہ میرے ساتھ ہو جاتا ہے، صرف استغفار کی بدولت سے الحمدللہ ماشاءاللہ۔ 36 معجزہ۔ السلام علیکم۔ الحمدللہ میں نے استغفراللہ سے بہت فائدہ اٹھایا۔ میں نے ایک یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھی استغفار اور اس کے بینیفٹس کے بارے میں نے اسی دن سے استغفار پڑھنا شروع کر دیا۔ الحمدللہ آج مجھے ایک مدینہ میں بہت بڑی جاب مل گئی ہے، جس کی سیلری ڈبل ہے۔ میری خواہشات میری ایکسپیکٹیشن سے بہت زیادہ ہے الحمدللہ ماشاءاللہ۔ 37 معجزہ۔ ہیلو، السلام علیکم۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ اچھی زندگی گزار رہی ہوں گی۔ میں آپ کے ساتھ اپنا ایک معجزہ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ میرے شوہر کی جاب چلی گئی، وہ بہت زیادہ پریشان رہنے لگ گئے کیونکہ وہی پورے گھر کے خرچے اٹھانے والے تھے۔ پھر میں نے آپ کی میڈیکل سٹوری سنی استغفار کو لے کے، اور میں نے دن رات استغفار کرنا شروع کر دیا اور ساتھ ساتھ تہجد پڑھنا شروع کر دی۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ ان کو ان کی ڈریم جاب مل گئی، ایسی جاب جو ہمیشہ سے وہ کرنا چاہتے تھے، اور آج وہ کینیڈا میں سیٹل ہیں۔ میں شکر گزار ہوں آپ کی کہ آپ نے استغفار کی ویڈیوز ڈالی اور میں نے استغفار پڑھی اور میرے شوہر کو اچھی جاب مل گئی۔ اب ہم اگلے مہینے سارے ان کے پاس کینیڈا سیٹل ہونے جا رہے ہیں ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ 38 معجزہ۔ There was a time in my life when I had nothing۔ میری زندگی میں ایک وقت تھا کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ میں بہت زیادہ غریب تھا کہ ہر کوئی میرے سے کتراتا تھا اور مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا تھا۔ گھر میں بھی اور میرے خاندان میں بھی کوئی مجھ سے بات نہیں کرتا تھا اور نہ ہی مجھے کہیں پہ انوائٹ کرتا تھا، اور جو کھانا میں کھاتا تھا وہ بھی کوئی اتنا زیادہ نہیں تھا، بس گزارے لائق تھا کہ بس میں بچ جاؤں، میں مروں نہ۔
بٹ آج الحمدللہ میرے پاس سب کچھ ہے. میری زندگی ایک ایسی ہے جس کو کوئی پہچان نہیں سکتا کہ وہی زندگی ہے جو 2 سال پہلے تھی. میں میرڈ ہوں. میری ایک خوبصورت گھر ہے جس میں بہت زیادہ نوکر چاکر ہیں. میرا اپنا بزنس ہے اور میرے پاس بہت زیادہ بلیسنگس ہیں اللہ کی. میں ایسی زندگی گزار رہا ہوں جو بہت زیادہ لوگ ایک خواہش کرتے ہیں کہ ہماری زندگی ایسی ہو. وہ لوگ جو میرے پہ طنز کرتے تھے، جو مجھے تانے دیتے تھے، آج وہ میرے پاس آتے ہیں، مجھ سے باتیں کرتے ہیں. جو اس ٹرانسفارمیشن کی جو جرنی ہے وہ صرف تہجد ہے اور استغفار ہے. اور ایک اور لا حول ولا قوت الا باللہ جو میں دن رات پڑھتا تھا، اور میں نے بہت زیادہ محنت کی، میں نے اپنی زندگی بدل ڈالی. میں سب سے کہوں گا کہ جو کوئی اپنا کریئر سیٹ کرنا چاہتا ہے یا ان کو اپنی ڈریم کریئر یا ڈریم جاب چاہیے، وہ بس استغفار کرے. باقی سارا کام اللہ کا ہے. اپنے گناہوں کی توبہ کرو. بس ایک آپ کی گناہوں کی توبہ ہی ہے جو آپ کو آگے نہیں بڑھنے دے رہی. یہ 37 سے 38 موت سے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے، یہ حقیقی زندگی پہ مبنی ہے. یہ ریئل موت سے، یہ ریئل میریکلز ہیں. اور مزید اس میریکلز، ان معجزات کو جاننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. جزاک اللہ خیر.